آپ حضرات کے سامنے کئی مرتبہ آیا ہے. بچوں کو قرآن مجید بہترین انداز سے پڑھانے کا ایک معیاری ادارہ ہے جو پورے پاکستان میں کام کر رہا ہے. اس ادارے کی یہاں پر 2 کلاسیں قائم ہیں اور نیچے مدرسہ دارالہدیٰ میں 4 کلاسیں مکتب کی چل رہی ہیں. اس کے علاوہ اڈیالہ روڈ، بینک کالونی، ڈھیری، حسن آباد اور مختلف علاقوں میں ان کی معیاری کلاسیں چل رہی ہیں. وہ صرف یہ نہیں کہ بچوں کو معیاری قرآن مجید کی تعلیم دے رہے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی عملی تربیت کہ وہ خود بھی نمازی بنے اور جس گھر سے منسلک ہے وہ گھر بھی نمازی بنے، اس کے دوستوں پر بھی اس کے اثرات مرتب ہوں. تو اس حوالے سے ان کا کام انتہائی خوبصورت ہے اور یہاں پر جو مکتب کی کلاس میں بچے پڑھنے والے ہیں ان کا جائزہ ہوا ماہانہ، تو ان کی پوزیشنیں آئی ہیں. تو اب وہ بچے آئیں گے اور وہ اپنا انعام یہاں سے وصول کریں گے. یہ پہلی پوزیشن آئی ہے حسنین ولد صداقت صاحب کی، یہ آئے اور مولانا نبیل صاحب سے اپنا انعام وصول کریں. یہ دوسری پوزیشن سعد ولد عدیل کی آئی ہے، یہ آئے اور قاری کاشف جمال صاحب سے اپنا انعام وصول کریں. یہ تیسری پوزیشن محمد ارسلان کی آئی ہے، یہ آئے اور حمزہ صاحب سے اپنا انعام وصول کریں. اس کے بعد اسماعیل ولد مرسلین ہے، یہ وہ بچہ ہے کہ جس نے مکتب کی کلاس میں ابھی تک کوئی غیر حاضری نہیں کی، روزانہ بر وقت آتا ہے. یہاں ہے قاری نذیر صاحب سے اپنا انعام وصول کریں. عبداللہ والفیاض آئے، یہ بچہ صاحب ترتیب ہے، یعنی جب سے مکتب کی کلاس میں داخلہ لیا ہے اس بچے نے کوئی نماز قضا نہیں کی، یہ آئے اور قاری بشارت صاحب سے اپنا انعام وصول کرے. اب میں دعوت دیتا ہوں ہمارے آج کے مہمان خصوصی، نوجوان عالم دین، عالم بعمل، مدرس دارالعلوم فاروقیہ، مجلس علماء اہل سنت، بینک کالونی کے جنرل سیکرٹری مولانا نبید صاحب کو کہ وہ آئے اور سیرت الرحمۃ للعالمین کے عنوان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی